अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन व बाद। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्दिही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलफ़ सालिहीन ने और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और सबसे बड़ी बात जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से के कलाम पाक से हमें मिलती है वो है नरमी इख्तियार करना। किसी को भी नसीहत करते वक्त, किसी को भी बात समझाते वक्त, दीन इस्लाम की बात अगर आप किसी को दावत दे रहे हैं तो नरमी वाला लहजा अपनाना चाहिए। इसकी दलील क्या है कि आप हुकाम को कोई भी नसीहत करें, वक्त के हुक्मरान के पास आप जाएं तो उसको नरमी के साथ नसीहत करना ये इस्लाम का तरीक़ेकार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में सूरत ताहा आयत नंबर 43 और 44 में मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम को ये फरमा रहे हैं। ये सूरत ताहा है, उसका तर्जुमा है कि तुम दोनों फ़िरऔन के पास जाओ, वो सरकशी पर उतर आया है और उससे नरम लहजे से बात करना, हो सकता है कि वो जो नसीहत आप करें उसको कोई फ़ायदा दे, नसीहत कर ले, फ़ायदा हासिल कर ले, या वो डर जाए। यहाँ पर अल्लाह ताला अपने नबी को, दो नबियों को ये बात कह रहे हैं कि आप दोनों जाओ और उस फ़िरऔन को नरमी के साथ बात समझाना, नसीहत करना। हो सकता है कि वो नसीहत हासिल कर ले या वो डर इख्तियार कर ले, मेरा डर अपने दिल में बिठा ले, कहीं ऐसा ना हो वह कुफर की मौत ही मर जाए। तो हमारी आज ये जो समझने की जो बात है कि अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं, फ़िरऔन वो ज़ालिम बादशाह था कि जिसने कि जो हज़ारों बच्चों का कातिल था, ख़वातीन पर बेहद उन्होंने जुल्म किए, हत्ता कि सबसे बड़ा जो उसने जो दावा किया, अना रब्बुकुमुल आला, उसने कहा कि मैं रब हूँ, नऊज़ बिल्लाह, उसने कहा कि मैं रब। इससे बड़ा भी कोई सरकश हो सकता है, इससे बड़ा कोई कुफर हो सकता है, इससे बड़ा कोई जालिम हो सकता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुबहान अल्लाह अपने बंदों को कह रहे हैं कि आप जाकर उनसे उसके सामने नरमी के साथ नसीहत करना। तो ये एक दाई का, दावत देने वाले का, ये मैं तो समझता हूँ कि हर मुसलमान का ये हक बनता है कि जब वो किसी को दावत दे तो अहसन तरीके के साथ, नरमी के साथ, अच्छे अखलाक के साथ, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये एक सैयदना जरीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो बयान करते हैं कि सोने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नरमी से महरूम कर दिया गया वो बलाई से महरूम कर दिया गया। यानी कि जिसके बंदे के अंदर नरमी नहीं, वो महरूम हो गया तो वो बलाई भी क्या करेगा। इसी तरह अम्मा जी ऐशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि सोने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नरमी जिस चीज़ में भी होती है उसे खूबसूरत तर बना देती है, और जिस चीज़ से निकाल देती है उसे ऐबदार बना देती है। ये कितनी बड़ी प्यारी हदीस है कि अगर मेरे अंदर ये नरमी नहीं है तो फिर खूबसूरती, मेरी बातों में खूबसूरती कैसे आएगी। इसी तरह अम्मा जी ऐशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक और हदीस है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐशा बेशक अल्लाह नरम है, नरमी को पसंद फरमाता है, और जो कुछ वो नरमी पर अता फरमाता है, सख्ती पर अता नहीं फरमाता, और ना उसके अलावा किसी और चीज़ पर अता फरमाता है। यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवी को ये फरमा रहे हैं कि नरमी अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है। अल्लाह ताला भी नरमी है, और नरमी के ऊपर अल्लाह ताला बहुत कुछ फरमाता है, अता फरमाता है, जो सख्ती पर नहीं फरमाता। तो ये हमें अहादीस और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम से जो बातें मिली। इसी तरह इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए बुरे कामों पर नकीर और सरजनिश लाजम करार दिया,
تاکہ اس کے انکار سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسندیدہ نیکی حاصل ہو سکے۔ پس اگر منکر کے انکار سے اس سے زیادہ برائی اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زیادہ ناپسندیدہ امر کا حصول لازم آتا ہو تو اس کا انکار جائز نہ ہوگا، اگرچہ وہ عمل اللہ کو ناپسند اس کا ارتکاب کرنے والوں سے سخت ناراض ہوتا ہے، اور ان جیسے اعمال میں بادشاہوں اور امراء کے خلاف انکار اور ان کے خلاف خروج کرنا ہے، کیونکہ یہ رہتی دنیا تک ہر شر اور فتنے کی بنیاد ہے۔ اسی طرح امام ابن نحاس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حکمران کے ساتھ خلوت میں گفتگو لوگوں کے سامنے نصیحت سے زیادہ پسندیدہ ہے، بلکہ پسندیدہ بات یہ ہے کہ خفیہ طور پر بات کی جائے، اور علیحدگی میں جب کوئی تیسرا نہ ہو تب اسے نصیحت کی جائے۔ اسی طرح تو اس سے معلوم ہوا کہ حکام کو نصیحت سب کے سامنے کرنے کی بجائے علیحدگی میں کرنی چاہیے۔ اسی طرح علامہ محمد بن علی شوکانی اور رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس شخص کو حاکم میں کوئی غلطی نظر آئے اس کو چاہیے کہ اس کو تنہائی میں نصیحت کرے، لوگوں کے سامنے اس کو بے عزت نہ کرے، جس طرح حدیث میں آیا ہے کہ اس کو ہاتھ سے پکڑے اور علیحدگی میں لے جائے اور پھر نصیحت کرے، اور سب کے سامنے اس کو اس کی غلطی بتا کر اسے ذلیل و خوار نہ کرے۔ اسی طرح امام الشیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حکام کے عیوب کی تشہیر کرنا اور ان کو ممبروں پر ذکر کرنا یہ سلف صالحین کا منہج نہیں ہے، یہ نیک لوگوں کا منہج نہیں ہے، کیونکہ یہ افراتفری کا سبب بنتا ہے اور اچھے کاموں میں بھی ان کی بات نہ ماننے اور ان کی اطاعت نہ کرنے کا سبب ہے، اور یہ ایسی چیز تک پہنچا دیتا ہے کہ جو مضر ہے، نفع نہیں دیتی۔ یعنی کہ یہ شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ ان کی بات سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ اگر میں حکمران کی غلطیوں کو ممبر و محراب پر بیان کروں گا تو سننے والے سامعین محترم جو میرے سننے والے آگے بیٹھے ہوں گے وہ دل میں کیا کریں گے؟ ظاہری بات ان کے اندر تو شک و شبہات پیدا ہوں گے نا، وہ پھر آگے سے آگے کہ میرے امام نے جو بات کر دی، میرے مفتی نے یہ بات کر دی ہے، بس اس سے بعد آگے پھر افراتفری پھیلے گی نا، تو اس بات سے فائدہ نہیں ملتا، نقصان در نقصان ہوتا ہے۔ اسی طرح الشیخ محمد بن صالح السمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حکام کی علانیہ مخالفت ایسے کاموں میں جو دین کی ضرورت میں سے نہیں، اور حکام کی مخالفت کرنا محفلوں میں، مسجدوں میں، کتابوں میں اور نصیحت کی جگہوں اور اس کے علاوہ ان جگہوں پر یہ طریقہ ذرا برابر بھی خیر خواہی والا نہیں ہے، اور جو ایسا کرتا ہے اس کو عالم نہ سمجھا جائے۔ یہ امام شیخ محمد بن صالح رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ امام نہیں ہے، اس کی امام ہونے میں شک ہے، اللہ تو اس میں دھوکہ نہ کھاؤ، اگر جو اس کی نیت کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہو۔ امام صاحب فرما رہے ہیں کہ اس امام کی، اس عالم کی کتنی نیت اچھی ہو لیکن وہ امام نہیں جو تفرقہ بازی ڈال رہا ہے امت میں، کیونکہ وہ ان سلف صالحین کی مخالفت کر رہا ہے جن کی پیروی کی جاتی ہے۔ اللہ محافظ ہو تمہاری ہدایت کا۔ اسی طرح امام ابن فرحان اور رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس شخص نے حکام میں سے کسی حاکم کے متعلق کوئی غیر ضروری بات کی تو اس کو سخت سزا دے دینی چاہیے اور اس کو 1 مہینہ قید کرنا چاہیے۔ تو یہ ہمارے سلف صالحین سے معاملات مل رہے تھے کہ نصیحت کیسے کی جائے۔ انشاءاللہ الرحمن میں امید کرتا ہوں کہ ہماری عوام کو، ہمارے رعایا کو اس بات کی ضرور سمجھ آئی ہوگی کہ ہم نے اگر نصیحت اپنے حاکم کو، حکمرانوں کے علاوہ بھی اگر ہم نے کسی کو نصیحت کرنی ہے تو وہ علیحدگی میں کی جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسی چیز پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن و حدیث کی طرف ہم لوٹ کر آئیں، اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالی ہمارے ملک و عوام کی حفاظت فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارے بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے، ہمارے فوت شدگان کو کی اللہ تعالیٰ بخشش کر دے۔ ایسے وہ لوگ بھائی جو بے روزگار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو روزگار عطا کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایسے ان لوگوں کو ہدایت نصیب فرمائے جو حق کی راہ سے بٹکے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ وہ مائیں بہنیں جو
اولاد سے محروم ہے، اللہ تعالیٰ نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، اور ان والدین جو اپنے اولادوں کی رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے، اچھے اور بہتر رشتے عطا کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کو سود جیسے کاروباری حوالے سے پاک کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو موسیقی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا سختی سے منع کیا ہے اس سے دور کر دے، 5 وقت کی نماز ہمیں پڑھنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہماری ماؤں بہنوں کو اسلامی پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔